जितना जल्दी हो सके आप निपटा दीजिए इंशाल्लाह खुदा सबों में माशाल्लाह। सामने तो अच्छा हो रहा है काम, पीछे भी होना। मेरी आवाज यहाँ तक पहुँच गई, गर्दुमंदा अभी तकलीन होता, कोई यतीम होता, कोई मुफलित होता, कोई आपात का शिकार होता, तो वो सीधा मस्जिद नबवी आता और अल्लाह के नबी जाकर कहता, या रसूलल्लाह मैं हालात जो भी अपनी तरफ से तोहफा गिफ्ट किए हैं अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए और जन्नत के लिए हमारे लिए नजात का जरिया बनाए। और क्योंकि इसके बाद भी आप हजरात की खिदमत में पहुँचना है, तो जो भी हो सकता अपने से इस्तेदार के इतबार का ये शौक और जज्बा रहा है और हमारी अपनी बस्ती की खसूसियत रही है, जब भी कभी इंसानी अनुमान पर जो कोई भी तकाजा हमारे सामने आता है, إنك لا تخلف الميعاد ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك. جو نئے چبوترے بنائے گئے کاٹھی کی طرف بیابانی کی طرف اس سمت میں بھی بائیں طرف بھی وقالت حوالا إنا أعطينا كالكوثر فصلي لربك والحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر الله أكبر لا اے اللہ مالک ہم اپنے گناہوں کے اقرار کرتے ہیں، اے اللہ بخشش کے طلبگار ہیں، معافی کے خواستگار ہیں، اے اللہ ہم اپنے جذبات کے ساتھ آپ کے گھر میں آئے ہیں، اے اللہ ہم اپنے جسم کا سب سے اونچا حصہ آپ کے اے اللہ آپ کے دربار میں رکھ دیا ہے، مالک ہم اپنی عاجزی کے ساتھ اعلان کرتے ہیں کہ مالک ہم آپ کے بندے اوقات کیا، مالک جو کچھ بھی ہے جیسا کہتا بھی ہے، اے اللہ یہ نقل ہے اس کو اصل سے بدل دیجئے، مالک اصل سے بدل دیجئے، ہماری قربانیوں کو قبول فرما دیجئے۔ اللہم انا نسألک موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنیمة من كل بر والسلامة من كل اثم، اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما، اللهم اخذنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الدنيا. اللهم پورا کر دیجیے مالک، تمناؤں کو پورا کر دیجیے، حاجتوں کو مکمل فرما دیجیے، اے اللہ حاجتوں کو مکمل فرما مبارک عید مبارک سبھی کو، عید مبارک مبارک عید مبارک سبھی کو، عید مبارک جو بھی سمجھے پیار کو وہ ہے سب کا یار، پیار نہیں تو کچھ بھی نہیں، پیار سے ہے سنسار۔ عید تے جب بھی پاکی یارو رب دا شکر منائیے، عید تے جب بھی پاکی یارو رب دا شکر منائیے، اور تیرا میرا چھڈ کے یارو سب نو گلے لگائیے، کی میں جھوٹ بولیا او کی میں کفر تولیا، او کی میں جھوٹ بولیا کی میں کفر تولیا، کی میں جھوٹ بولیا کی میں کفر تولیا۔ عید کا تہوار ہے خوشیوں کا ہے تہوار، نہ تیرا ہے نہ میرا ہے یہ سب کا ہے تہوار، یہ پیار کا پیغام ہے، یہ پیار کا پیغام، مبارک عید مبارک، مبارک عید مبارک، مبارک عید مبارک، مبارک عید مبارک۔ السلام علیکم السلام، عید کا ہے یارو یہ پیام، یہ عید کا تیوہار ہے خوشیوں کا ہے تیوہار، نہ تیرا ہے نہ میرا ہے یہ سب کا ہے تیوہار، یہ پیار کا پیغام ہے، یہ پیار کا پیغام، مبارک عید مبارک، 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 سبھی کو عید مبارک۔
الله تبارك وتعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها صدق الله العظيم. آج عید الاضحیٰ ہے اور عید کی اس خوشی کے موقع پر ہم عالم اسلام کے لیے اور خاص طور پر اپنے ملک کے لیے امن و سلامتی کی دعائیں کرتے ہیں اور دعا کی ہے. عید قربانی اصل میں ایک اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, اس کو پورا کرنا ہر مسلمان جو صاحب استطاعت ہوتا ہے اس کی ذمہ داری ہے. جانور کا ذبح کرنا اور اس کو عام غریبوں میں تقسیم کر دینا, اس کا یہ فائدہ ہے کہ جانور کے ذبح کرنے سے عام لوگ جو سال بھر جن کو اس قسم کا کوئی سہولت نہیں میسر آتی ان کے گھروں تک پہنچانا اور ان کو بھی اپنی خوشی میں شامل کرنا, یہ عید قربانی کا پیغام ہے. اور اصل میں یہ چونکہ ایک انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک یادگار نشانی ہے جس کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت تک کے لیے ہر مسلمان صاحب استطاعت پر یہ ضروری اور لازم ہے کہ وہ اللہ کے نام پر جانور کو ذبح کرے اور اس کو عام مسلمانوں میں, عام لوگوں میں اور غریبوں میں, مستحقوں میں تقسیم کر دے. تو بہر کیف آج عید کا دن ہے اور اس عید کے موقع پر ہم جیسے خوشی منا رہے ہیں, ہم پورے ملک کے لیے اور خاص طور پر ہمارے ملک کی ایک ریاست کیرلا کے لیے بہت زیادہ افسوس کرتے ہیں اور افسردہ بھی ہے کہ وہ علاقے کے اندر سیلاب آیا ہوا ہے, انسانی جانوں کا تلف ہو رہا ہے, بہت سارے لوگ بے یار و مددگار ہو چکے ہیں, گھروں کے اندر سر چھپانے کے لیے گھر نہیں ہے, اور اسی طرح بہت سارے ایسے ہیں جن کے لیے کھانا اور پانی کا اسباب اور نہیں ہے, ان کے لیے بھی ہم دعا کیے ہیں, ان کے غم میں بھی ہم برابر کے شریک ہیں. اور اس موقع پر, عید کے موقع پر, ہم تمام کے تمام بستی کے مسلمانوں نے اس بات کی پرزور اپیل کی ہے حکومت ہند سے کہ یہ کیرلا کا جو سیلاب ہے اس کو قومی آفت قرار دیا جائے اور وہاں پر ہنگامی پیمانے پر مدد پہنچائی جائے. اس سے پہلے ہم اپنے اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ رب کائنات کیرلا کے تمام انسانوں کی حفاظت فرمائے, ان کے جانوں کی حفاظت فرمائے, ان کے مالوں کی حفاظت فرمائے, ہر قسم کی آفتوں سے ان کی حفاظت فرمائے, اور ہماری اپنی ریاست کے اندر اللہ رب العزت امن و امان اور خوشحالی لائے. یہ چند کلمات ہیں اس عید قربانی کے موقع کے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس کو قبول فرمائے. آمین و ما توفیق اللہ. میں عیدگاہ کمیٹی جناب فیض اللہ خان صاحب اور ان کے تمام رفقا کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت اچھا مینجمنٹ کیا اور عیدگاہ کو جو ہے نا پوری سہولتوں سے آراستہ کر کے یہاں پر موجود رہے اور پورے انتظامات حسن و خوبی کے ساتھ انجام دیے. اور انہوں نے بھی جو ہے یہی چاہا کہ بھائی جو ہے وصول کی جائے. بہرحال جو ہے یہ کچھ ہوا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو ہے مدد سے ہوا ہے. میں جو ہے تمام ہی مسلمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, دعا کروں کہ اس عید کو پورے عالم اسلام کے لیے خوشی اور مسرت کا ذریعہ بنائے, خاص طور سے کیرلا میں رہنے والے بسنے والے پوری انسانیت کے لیے جو ہے سیلاب کے صدمے آئے اور پریشان ہو گئے اور جو ہے بے گھر ہو گئے جو ہے. اور سارے عالم کے مسلمانوں کو عید مبارک بات دیتا ہوں. آج بھینسے کے اندر عیدگاہ کمیٹی کی جانب سے ایک نئی کمیٹی بنے گی عیدگاہ کی. دوسری عید ہے رمضان اور یہ بقرعید کی دوسری عید ہے. عیدگاہ کمیٹی کی جانب سے سارے بھینسے کے مسلمانوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہماری کمیٹی کا اور یہاں کے جو بھی مفتی غنی صاحب, شاہد مولانا اور ہمارے حافظ منیر صاحب, پیشمام صاحب, انہوں نے اعلان کیے کہ آج ہندوستان کے کیرلا میں جو طوفان آ چکا ہے سارے مسلمانوں کو اچھا پیغام دیا. یہ پیغام سے ہمارے بھینسے کے مسلمان زیادہ سے زیادہ چندہ دے کے تعاون فرمائے. میں سارے مسلمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو طوفان جو تلنگانہ میں یہ کیرلا میں آیا ہے ان کو ریلیف فنڈ دینے کے واسطے جمع کیے. میں بار بار بھینسے کے مسلمانوں کو شکریہ ادا کروں. عبده ورسوله, أما بعد, فيا أيها الناس إذا لكم معالم فانته ومن دنياه للآخرة, فإن الدنيا خلقت لكم وخلقتم للآخرة, ولا بعد الدنيا دار إلا الجنة وبالنار. قالوا
أضحي بك بشين وأنا أضحي بك Go.